شوکت کریم کی آڈیو جو لیک ہے اس پہ کچھ کہیں گے خان صاحب؟ شوکت کریم کی جو آڈیو جواب جمع کرا وہ بھی واپس لے رہے ہیں چلتے جاؤ خان صاحب، شوکت کریم صاحب کی جو آڈیو لیک ہے وہ آڈیو لیک کون کرتا ہے؟ خان صاحب آڈیو لیک کون کرتا ہے؟ آپ پلیز مہربانی آپ ہٹ جائیں، سیٹ پہ ہو جاؤ، سیٹ پہ۔ خان صاحب نیوٹرلز کے نام آج کل نہیں لے رہے، کیا وجہ ہے؟ آپ یار گیٹ بند کرو، خان صاحب آج کیا کہیں گے آج کی بیسی پہ؟ خان صاحب بیسی پہ کچھ کہیں گے؟ خان صاحب بیان پہ یو ٹرن لیں گے آج؟ خان صاحب اپنے بیان پہ یو ٹرن لیں گے آپ؟ آج کوئی بات کریں گے پیچھے تو ہو جائے، چھوڑ نہیں چھوڑ نہیں، جو بھی ہو خان صاحب آپ کے پیچھے کون پڑا ہے؟ فرنٹ پہ نہ ہے نا، دور ہے پیچھے، یار ویڈیو تو کرنے دو۔ خان صاحب ویسے تو وزیر اعظم کوئی خطا ہو گئی تھی کہ پیچھے لوگ پڑے؟ رستہ کھولو، خان صاحب معافی مانگیں گے، تم بتاؤ کیسے ہو سر؟ معافی مانگیں گے خان صاحب، تم ایڈوائز کرو۔ خان صاحب معافی مانگیں گے تو نائل ہو جائیں گے، ایڈوائز کرو کیا کرنا چاہیے۔ خان صاحب سٹینڈ تو لینا چاہیے، ویسے آپ اپنے موقع پہ قائم رہیں گے یا پیچھے ہٹیں گے؟ خان صاحب موقع پہ قائم رہیں گے یا پیچھے ہٹیں گے؟ آرام سے بھائی، آرام سے، پیچھے پیچھے آرام سے بھائی، یار ایک سیکنڈ، ہاں پیچھے ہو جاؤ، ایک سیکنڈ، جن کے پاس کارڈ ہے وہ کارڈ شو کریں اور آگے آ جائیں، یہ سارے کارڈ ہے۔